السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل علی مناتی اور میں ہوں علی. آج ہم بات کرنے لگے ہیں شاہین پینٹر نمبر پلیٹ، ایک پینٹر کی کہانی کہ ایک فٹ پاتھ پہ بیٹھا پینٹر اپنی زندگی کیسے گزارتا ہے اور اسے کیا کیا مشکلات ہیں، ان کا کیا فائدے ہیں. یہ ہیں پینٹر. السلام علیکم. کیا حال ہے بابا جی؟ گزارا کیسے ہوتا ہے؟ بڑی مشکل گزارا ہوتا ہے. ایک نمبر پلیٹ لکھنے کے کتنے پیسے لیتے؟ 80 روپے. روز کی کتنی نمبر پلیٹیں آئے؟ دو چار. بس باقی گزارا کس طرح چلتا؟ پھر بھی کوئی اور کام پارٹ ٹائم بھی کرتے ہیں نال؟ یہی کام ہے. ہاں، کنے بچے نے؟ بیٹیاں دو بیٹیاں. شادی ہو گئی؟ ہونی ہے. پڑھنی ہیں؟ پھر بھی بابا جی تے میڈیکل وغیرہ تڑا کی کہندے پرائیویٹ کرا دے کوئی گورنمنٹ؟ پرائیویٹ کرا دے ہو، گورنمنٹ تے سستا. پرائیویٹ تے امیر بندے کرا دے. بابا جی گورنمنٹ نو کی پیغام ہے تہاڈا؟ تہاڈے سے کی کرے؟ نہیں پھر بھی کوئی پیغام دے دو، شاید کوئی سن نہیں لوے. ہیلپ کرے گی؟ ہلو جی، تو یہ ہے بابا جی، ان کی گورنمنٹ ہیلپ کرے. بابا جی کہنے دھاؤ دھاؤ، انہوں نے نہیں پتا ہے کہ علیہ دے صرف ویڈیو بند بھی تاٹی. یہ ہے اسکرین پینٹر کی کہانی. بچارہ دن میں 4-5 تختیاں لکھتا ہے صرف. اگر آپ اس کا سپورٹ کرنا چاہیں تو آپ میرے ای میل ایڈریس پہ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. نیچے میں ڈسکرپشن میں اپنا ای میل ایڈریس لکھ دیتا ہوں اور یہ اوپر بھی آپ کو نظر آ رہا ہوگا میرا ای میل ایڈریس. تو میں آپ کو نمبر وغیرہ دے دوں گا. اس کی دو بیٹیاں ہیں جن کی شادی ہونی ہے. آپ جتنا آپ چاہے اپنا صدقہ خراج کو دل کھول کے کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فٹ پاتھ پہ بیٹھا ہے یہ غریب سا ایک بندہ ہے. تو ہمیں اپنے آس پاس لوگوں کو دیکھنا چاہیے. تھینک یو. اور چینل سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور شیئر کیجیے.